بسم اللہ الرحمن الرحیم. یوٹیوب کے پیارے ناظرین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. فرمان آخری نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں، اللہ پاک دوست رکھے اسے جو حسین کو دوست رکھے. اللہ پاک ہمیں بھی آقا امام حسین شہید کربلا سید الشہداء امام عالی مقام رضی اللہ تعالی عنہ سے سچا پیار محبت عشق عطا فرمائے. ہمیں تو امام حسین سے پیار ہے، انشاءاللہ اپنا بیڑا پار ہے.